الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات قرآن کریم کے تیسرے پارے کا مختصر سا خلاصہ آج انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. مدینہ کے اندر ایک مرتبہ ایک یہودی اور ایک مسلمان آپس میں بات چیت کر رہے ہیں. یہودی نے کہا اس رب کی قسم جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تمام جہانوں پر فوقیت دی ہے, فضیلت دی ہے. مسلمان نے کہا اس رب کی قسم جس نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں پر فضیلت عطا فرمائی. یہ آپس میں بات چیت ہوئی. یہودی نے اس میں کچھ اور بڑھا چڑھا کر بول دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے. مسلمان صحابی تھے, برداشت نہیں ہوا تو انہوں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے لگا دیا اس یہودی کے. وہ یہودی روتا ہوا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور جا کر کہنے لگا کہ مسلمان نے مجھے مارا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیوں مارا ہے, ان کو بلایا کیا بات ہے؟ تو کہا کہ انہوں نے ایسا ایسا کہا تھا, میں نے ایسا کہا, پھر انہوں نے ایسا کہا, مجھے برداشت نہیں ہوا, میں نے تھپڑ مار دیا. تو پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تفضلونی علی الانبیاء, یہ بخاری کی روایت ہے. اور ایک جگہ ہے کہ لا تفضلونی علی موسیٰ, تم لوگ مجھے موسیٰ پر فضیلت نہ دو. اور ایک جگہ ہے کہ لا تفضلونی علی الانبیاء, انبیاء کے اوپر مجھے فضیلت نہ دو. یہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی ہے, ورنہ حقیقت یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام وہ ہے کہ اللہ کی بات پھر ان کے بعد ان کی جیسا نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہوگا. یہ آپ کی عاجزی کا ایک نمونہ تھا کہ آپ نے بیان فرمایا کہ مجھے. اچھا پھر کی جو روایت آئی ہے بخاری کے اندر کہ لا تفضلونی علی الانبیاء, مجھے انبیاء کی عمر فضیلت مت دو, تو یہ جو ہے نا, جیسے مثال اس پر آپ کسی نبی کا ذکر کر رہے ہیں اور اس میں پھر کسی دوسرے نبی کا ذکر کیا آپ نے, یا مان لیجیے آپ کسی ایک نبی کا ذکر کر رہے ہیں اور پھر اس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر کر دیا آپ نے, تو اب دو نبیوں کا ذکر اس طریقے سے کرنا کہ ایک کی اس میں تنقید ہوتی ہو, ایک کی اس میں تنقید ہوتی ہو, فضیلت بیان کر دی جائے دو نبیوں میں سے ایک کی, وہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن کسی ایک نبی کی تنقید ہوتی ہو, ان کی تنقید کا کوئی پہلو نکلتا ہو, اس طریقے سے دو لوگوں کو کمپیئر کرنا, دو نبیوں کو کمپیئر کرنا, یہ اسلام کے اندر منع ہے. آپ نبیوں کا ذکر کریں, ان کی فضیلت بیان کریں, لیکن کسی نبی کی تنقید کا پہلو نکلتا ہو تو اس طریقے سے ذکر نہیں کیا جا سکتا. اللہ نے فرمایا دل کا رسول فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت دی ہے. اور یہ قرآن کریم کے اندر ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا وہ فضلنا على بعض نبينا واعطينا داوود زبورا, ہم نے بعض نبیوں کو بعض نبیوں پر فضیلت عطا فرمائی. تو نبیوں کو فضیلت ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے جو نبی اور رسول اس دنیا کے اندر بھیجے تو اس میں سارے تو رسول نہیں ہوئے, اکثر نبی ہوئے اور رسول بہت کم ہوئے. رسولوں کا مقام بڑا ہے نبیوں کے مقام سے. تو یہ تو اللہ ہی اللہ رب العالمین ہی نے فضیلت رکھ دی ہے, اس لیے یہ کہنا کہ فضیلت بالکل نہیں دی جا سکتی. ہاں اس طریقے سے نہیں دی جا سکتی ہے کہ ایک کی فضیلت ثابت ہوتی ہو اور دوسرے کی تنقید کا کوئی پہلو نکلتا ہو, اس طریقے سے نہیں کیا جا سکتا. اس کے بعد دیکھیے تیسرے پارے کی, بلکہ تیسرے پارے کی نہیں, ایک حدیث کے اندر آیا, صحیح بخاری کی روایت ہے اور دوسری حدیث کی کتابوں کے اندر بھی ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایک مرتبہ اپنے ایک صحابی سے پوچھا اتدری ایو آیت من کتاب اللہ معک، حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے ایک صحابی ہیں، کہا کہ اے عبی بن کعب کیا تم جانتے ہو اللہ کی کتاب کے اندر، اللہ کی کتاب کے اندر سب سے زیادہ عظمت اور سب سے زیادہ فضیلت اور سب سے زیادہ مرتبے والی، مقام و مرتبے والی کون سی آیت ہے تم جانتے ہو؟ تو صحابی رسول نے کہا اللہ و رسول عالم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. دیکھو یہ ہے ادب نبی کا، علم والوں کا یہ ہے مقام. صحابی رسول سے نبی نے پوچھا تو مسئلے کو اپنے سے بڑے کی طرف پھیر دیا، بول نہیں پڑے کہ ہاں مجھے تو پتا ہے، آپ ہی نے تو بتایا، ایسا ایک بار میں نہیں بولے، ہو سکتا ہے کچھ اور بتانے والے ہوں. تو فرمایا اللہ ہو رسول والا. آج کل دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ آپ کسی عالم سے جا کے سوال کرو، وہ عالم بعد میں بولے گا، اس کے برابر میں جو کھڑا ہوگا وہ پہلے بول دے گا، وہ پہلے مسئلہ بتانے لگتا ہے چاہے وہ عالم ہو یا نہ ہو. یہ علم کا مقام نہیں ہے. علم کا مقام یہ ہے کہ اگر میں یہ دیکھوں کہ مجھ سے بڑا بھی کوئی عالم اس جگہ پر ہے تو مسئلے کو اس کی طرف پھیر دیا جائے کہ آپ ان سے ذرا اور رجوع کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. یہ ہے علم کا مقام. اور ہمارے یہاں دیکھیے کیا چل رہا ہے، تھوڑی سی کتابیں پڑھ لی، تھوڑا سا علم آ گیا، دو چار تقریریں سن لی، دو چار کتابیں پڑھ لی، انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیا کچھ، وہ پڑھ لیا، ایک دو عالموں سے رابطہ کر لیا، اس کے بعد اتنے بڑے عالم بن جاتے ہیں کہ واٹس ایپ سے سب سے پہلے تو گروپ بناتے ہیں اور اس گروپ کے اندر خود مفتی ہوتے ہیں. وہ خود مفتی ہوتا ہے، جو ایڈمن ہوگا جو گروپ بنائے گا وہ مفتی بن کے بیٹھے گا کہ یہ واٹس ایپ پہ گروپ بنایا اب یہ مفتی ہیں. اب وہ واٹس ایپ پہ جن کو اس نے ایڈ کیا ہے وہ سارے مسئلے بھی پوچھتے ہیں، وہ مسئلے بھی حل کرتا جاتا ہے. تو یہ علم نہیں ہے. علم اس کا نام ہے کہ اگر آپ کو نہیں آتا یا آپ سے زیادہ اچھا اور بڑا کوئی عالم ہے تو مسئلہ اس کی طرف ریفر کر دو اور کہو کہ ان سے جا کے رجوع کر لو، ذرا ان سے معلوم کر لو. صحابی سے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جانتے ہو ایو آیت من کتاب اللہ ما کا اعظم، سب سے بڑی آیت قرآن کریم کی کون سی ہے؟ صحابی رسول کہتے ہیں اللہ رسول فردہ مرار، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ یہی سوال کیا. صحابی رسول کہتے ہیں جب پیارے نبی نے دوبارہ پوچھا تو میں نے کہا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آیت الکرسی. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا کہ میرے سینے پر اس طریقے سے ہاں پھرا، مطلب سینے پہ اس طریقے سے تھپتھپایا جیسے ہم لوگ کسی کو شاباشی دیتے نا تو پیٹھ تھپتھپاتے ہیں، ایسا کرتے کہ نہیں؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سینہ تھپتھپایا اس طریقے سے اور کہا کہ ابو عبی بن کعب، اے ابو منذر، تم نے بھی تو صحیح جواب دیا. تو یہ قرآن کریم کی سب سے عظمت والی آیت ہے. کون سی؟ آیت الکرسی. اس آیت الکرسی کے اندر دس جملے ہیں، دس جملے. پہلا جملہ ایک دعویٰ ہے اور اس کے بعد میں باقی کے جو دو نو جملے ہیں وہ اس دعوے کی دلیل ہے. کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو، یہ پہلا جملہ. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، لیکن دلیل، دلیل کیا ہے اس کی؟ اب آگے جواب یہ ہے الحی القیوم، اس لیے اللہ عبادت کے لائق ہے کیونکہ وہ زندہ ہے اور قائم رہنے والا ہے، الحی القیوم. یہ اس کا جواب دیا جا رہا ہے. اب یہاں پھر ایک اعتراض ہو گیا. آپ نے کہا اللہ اس لیے عبادت کے لائق ہے کہ وہ زندہ ہے، وہ قائم ہے. تو سوال یہ ہے کہ زندہ تو ہم بھی ہیں، قائم تو ہم بھی ہیں. بھائی آپ بھی تو زندہ ہے نا، زندہ ہے تبھی تو یہاں بیٹھ کے درس سن رہے ہیں، آپ قائم ہیں تبھی نا یہاں بیٹھ کے درس سن رہے ہیں. تو اللہ اگر زندہ ہے اور قائم ہے اور اس لیے وہ معبود زندہ تو ہم بھی ہیں، پھر ایک اعتراض. اس کا جواب یہ ہے جیسے کہ کہا جاتا ہے نا اللہ سننے والا ہے، اللہ جاننے والا ہے، تو سنتے تو آپ نہیں، کان تو آپ کے پاس نہیں، آپ بھی تو سنتے ہیں. ہاں اتنا نہیں معلوم آپ کو لیکن آپ بھی تو کچھ نہ کچھ جانتے ہی ہیں نا. تو اس اعتراض کا اور اس سوال کا جواب یہ ہے کہ جی ہم بھی زندہ ہیں، اللہ بھی زندہ ہے، لیکن
اللہ کی جو حیات ہے، اللہ کی جو زندگی ہے، حیات ہے، وہ اس کی اپنی ذاتی ہے، کسی کی دی ہوئی نہیں ہے، اور ہماری جو زندگی ہے وہ ذاتی نہیں ہے، وہ عطائی ہے، وہ جب چاہے لے سکتا ہے۔ لا الہ الا هو الحی الحی القیوم کا ہماری جو ہے وہ ذاتی نہیں ہے، ہماری عطائی ہے اور پروردگار کی ذاتی ہے، اس لیے الحی القیوم ہے۔ ہم قائم ہیں لیکن اللہ کے قائم رہنے سے قائم ہیں، لیکن اس کو کسی نے قائم نہیں کیا، وہ الحی القیوم ہے۔ تو یہ لا الہ الا هو الحی القیوم کا جواب ہے، اس کا جواب ہے کیا؟ الحی القیوم۔ اچھا تیسرا جملہ دیکھیے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ تو اس کو اونگ آتی ہے اور نہ اس کو نیند آتی ہے۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ تو اس کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ جب آدمی کو اونگ آتی ہے نا، اونگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اب غافل ہونا شروع ہو رہے ہیں، غفلت کی ابتدا ہے اونگ، اور جب نیند آ گئی تو یہ غفلت کی انتہا ہے، اب آپ پورے طریقے سے غافل، اب آپ کو نہیں پتا کہ کیا چل رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کو اونگ بھی نہیں آتی، اللہ کو نیند بھی نہیں آتی، اللہ غفلت کی ابتدا سے بھی پاک ہے اور اللہ غفلت کی انتہا سے بھی پاک ہے۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، دیکھیے ایک دعویٰ کیا گیا شروع میں کہ وہی ہے عبادت کے لائق تو کوئی نہیں۔ اب جتنے جملے آپ آگے پڑھتے چلے جائیں گے یہ سب آتا چلا جائے گا، وہ کیوں ہے، پھر اب اس کا جواب دیا جا رہا ہے۔ تو قرآن کریم کی سب سے بڑی، سب سے بڑے مقام و مرتبے والی یہ آیت ہے، اللہ لا الہ، اس کو یاد کر لیے، بڑی فضیلت ہے اس کی۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی بندے نے، میرے کسی امتی نے فرض نماز کے بعد اس کو پڑھنا شروع کر دیا، جب بھی فرض نماز پڑھتا ہے تو مرضی پڑھتا ہے، فرض نماز پڑھتا ہے تو مرضی، فرمایا اس کو جنت میں جانے سے صرف موت روکے ہوئے۔ اور ایک وہ تو بڑی مشہور حدیث ہے، آپ لوگوں نے سن رکھی ہوگی، صحیح مسلم اور صحیح بخاری وغیرہ کی کتابوں کے اندر موجود ہے، کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رمضان کی جو زکات ہوتی ہے وہ میرے پاس رکھوا لی اور کہا کہ تم اس کی دیکھ بھال کرنا۔ کل رات کا وقت تھا، مجھے ایسا لگا کہ وہ جو سامان رکھا ہوا ہے، وہ جو زکات رکھی ہوئی ہے، زکات کا سامان رکھا ہوا ہے، اس میں کچھ اوچل پتھر ہو رہی ہے۔ کہا کہ میں اٹھا جا کر دیکھا تو دیکھا کہ ایک آدمی ہے، ایک جھولا لٹکائے ہوا ہے، عجیب و غریب شکل صورت کا ہے، اور یوں اٹھا اٹھا کر جھولے میں بھرتا جا رہا ہے سامان۔ کہا میں پھٹاک سے جا کے اس کو پکڑ لیا، میں نے کہا ارے مسلمانوں کا مان ہے یہ، نبی نے رکھوایا ہے اور مجھے اسے میلار بنایا ہے اور تو ہے کہ چوری کر رہا ہے۔ تو کہا کہ میں بہت غریب ہوں، نادار ہوں، ولی حاجت شدیدہ، اور مجھے بہت سخت ضرورت ہے، میں کوئی چور نہیں ہوں، محتاج ہوں۔ اس طریقے سے میں بتایا کیا مجھے چھوڑ دو، میں کل نہیں آؤں گا، مطلب اب نہیں آؤں گا۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے درد آ گیا، میں نے چھوڑ دیا۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح ہو کے پوچھا کیا بات، میں نے بتایا پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کل پھر آئے گا، سنیے نا بڑی مشہور حدیث ہے، کہا وہ کل پھر آئے گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے دوسرے دن وہ پھر آیا، مجھے یقین تھا، قدرت والے کا تجرب، مجھے یقین ہو گیا کہ وہ ضرور آئے گا، کیونکہ پیارے نبی نے فرما دیا۔ اب وہ دوبارہ سے آیا، فجعل یحکو، اور اس نے وہی کام اپنا شروع کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے میں نے دوبارہ سے پکڑ لیا، کہا اب تو تجھے اللہ کے نبی کے پاس لے کے جائیں گے، تو نے کہا تھا نہیں آئیں گے، لیکن پھر تو آیا۔ تو وہ کہنے لگا آپ کی چھوڑ دو، آپ نہیں آئیں گے، انہوں نے چھوڑ دیا۔ وہی ساری باتیں، انی محتاج والی عیال ولی شدید حاجت، میں غریب ہوں، نادار ہوں، یہ نہیں وہ نہیں، چھوڑ دیا۔ اس کے بعد تیسری رات آئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے گا، تیسری رات آئی پھر سے آیا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے پھر پکڑ لیا، کہا اب نہیں چھوڑیں گے اس کو۔ تو کہنے لگا کہ اعلمک کلمات، میں تمہیں ایک ایسی چیز سکھا رہا ہوں کہ اگر تم اس کو پڑھ لو ینفع اللہ، اللہ تمہیں اس سے بہت فائدہ پہنچائے گا۔ اب حضرت ابو ہریرہ علم کے حریص، علم ملا بتاؤ گے، اگر میں بتاؤں گا تو تمہیں چھوڑنا پڑے گا۔ اللہ بولا کہتے ٹھیک ہے، میں تجھے چھوڑ دوں گا، بتا کے جا لوں۔ اس نے آیت الکرسی بتائی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، حتی آخر الآیہ، آخر آیت تک، ختم تک،
تو آیت الکرسی بتائی اور آیت الکرسی بتانے کے بعد وہ چلا گیا. اور یہ بھی کہہ گیا کہ اگر روزانہ رات میں پڑھ کر سو جایا کرو گے لا تقربن شیطان حتی تصبح, کوئی شیطان تمہارے قریب ہرگز نہیں آئے گا یہاں تک کہ صبح ہو جائے. اور اس نے یہ بھی بتایا کہ اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ تمہاری حفاظت کرے گا, تمہارے گھر کی حفاظت کرے گا, تمہاری حفاظت کے لیے مامور ہو جائے گا. آیت الکرسی بتائی اور چلا گیا. صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں پہنچے, پیارے نبی نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا اللہ کے نبی میں تو آپ کے پاس لا رہا تھا لیکن اس نے ایک ایک ایسی چیز بتا دی, کہنے لگا چھوڑو گے تو بتائیں گے. میں نے چھوڑ دیا لیکن یہ بتا کر گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تھا تو بہت بڑا جھوٹا لیکن بات بالکل سچی کہہ کر گیا ہے. ہاں بہت بڑا جھوٹا لیکن بات بالکل سچی کہہ کے گیا. اور اے ابو ہریرہ جانتے ہو تین دن سے تم کس سے باتیں کر رہے تھے؟ تین دن سے تم یہ جو پکڑ کے بیٹھ کس کو پکڑ رہے تھے, کس سے باتیں کر رہے تھے؟ اللہ کے نبی مجھے نہیں معلوم. فرمایا ذاک شیطان, شیطان تھا وہ, شیطان تھا وہ جو انسان کی شکل میں آ رہا تھا. تو یہ آیت الکرسی یاد کر لیجیے, بچوں کے اوپر پڑھ کے دم کیجیے, عورتیں یاد کر لیں اپنے بچوں کے اوپر پڑھ کے دم کریں, خود بھی پڑھ کر سوئیں. آپ لوگ بھی کاروباری آدمی ہیں, دکانوں پہ رہتے ہیں اور وغیرہ وغیرہ, تو یہ جو ہے یہ سب اللہ رب العالمین کی حفاظت فرماتا ہے. تو آیت الکرسی, اچھا اس میں ایک چیز اور دیکھیے, اس کو آیت الکرسی کہتے کیوں ہیں؟ اس کا جواب بھی اسی آیت الکرسی کے اندر ہے. فرمایا وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اس کی کرسی زمین اور آسمان کو گھیرے, کرسی کا لفظ آیا اس کے اندر, وسیع کرسی یہ السماوات والارض, اس کی کرسی زمین و آسمان کو گھیرے ہوئے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں, سنو غور سے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جانتے ہو اللہ کی کرسی کیا ہے اور کتنی بڑی ہے؟ فرمایا اللہ عرش پر مستوی ہے, اللہ اپنے عرش پر مستوی ہیں اور اپنے دونوں قدم جہاں رکھا ہوا ہے, اس نے اپنے دونوں قدم جہاں رکھے ہیں اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کرسی. کرسی وہ قدم رکھنے کی جو جگہ ہے وہ جگہ کا نام کرسی ہے. اور فرمایا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کی کرسی کتنی بڑی ہے, اللہ کی کرسی اتنی بڑی ہے جہاں اس کے قدم ہیں. فرمایا کہ یہ ساتوں زمین اور یہ ساتوں آسمان ان کو اکٹھا کر لو, ساتوں زمین اور ساتوں آسمانوں کو اکٹھا کر لو تو اللہ کی کرسی کے سامنے یہ ساتوں زمین اور ساتوں آسمان مل کر اتنے بڑے ہیں جیسے کسی بہت بڑے ریگستان کے اندر انگوٹھی پڑی ہوئی ہو. یہ انگوٹھی کی کوئی حیثیت ہے؟ کوئی حیثیت ہے بہت بڑے ریگستان کے اندر, صحرا کے اندر اس انگوٹھی کو یوں ڈال دیا جائے, اس کی کیا ویلو ہے, کیا حیثیت ہے؟ فرمایا اسی طریقے سے کرسی کے سامنے ان زمین اور آسمان کی ویلو ہے ایک انگوٹھی کے برابر. جب کرسی اتنی بڑی تو عرش کتنا بڑا ہوگا وہ آپ اندازہ لگائیے, اور میرا خیال ہے کہ اندازے سے بھی باہر نہیں لگا. تو قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت اللہ اللہ یہ کسی پانی کے اندر. اور اس کے بعد والی آیت دیکھیے, بڑی پیاری بات بتا رہا ہوں میں آپ کو, سنیے غور سے. لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. اور اس سے پہلے ہی اللہ نے فرما دیا فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ وَمِنْهُمْ مَنْ كَفَرَ, جس کا جی چاہے ایمان قبول کرے, اسلام قبول کرے, اور جس کا جی چاہے انکار کر دے. دین میں کوئی زبردستی نہیں. فرمایا قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ, جو چاہے طاغوت کی عبادت کرے اور جو چاہے اللہ کی عبادت کرے. دین میں کوئی زبردستی نہیں. لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی, ارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے فرمایا بڑی مشہور سورۃ سورہ غاشیہ جو جمعے کے دن نماز میں پڑھی جاتی ہے, فرمایا لست علیہم بمسیطر فذکر انما انت مذکر. لست علیہم بمسیطر, آپ نصیحت کیجیے کیونکہ آپ نصیحت کرنے والے ہیں. لست علیہم بمسیطر, آپ داروغہ نہیں ہیں. تو دین کے اندر کوئی زبردستی نہیں. آج جو یہ کہا جاتا ہے نا کہ دین جو ہے, اسلام جو ہے تلوار کی زور پہ پھیلا, اگر کسی نے پھیلایا, پہلے تو پھیلا نہیں لیکن اگر کسی بادشاہ نے ایسا کام کیا کہ تلوار کی زور سے پھیلا, یا کسی بھی انسان نے ایسا کام کیا تو آپ کے خلاف ہے, دنیا کے خلاف ہے, یہ تو بات کی بات, وہ خود اسلام کے خلاف کام کر رہا ہے. اگر کوئی ایسا کام کر رہا ہے تو اسلام اور قرآن خود اس کا رد کر رہا ہے. لا اکراہ فی الدین, دین میں زور زبردستی نہیں. آپ تلوار کے بل پہ کسی سے اسلام قبول نہیں کروا سکتے. اور اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات اور بتاؤ, اس کو یاد رکھنا ہمیشہ. آج جو یہ کہا جاتا ہے نا کہ اسلام تلوار کے دور سے پھیلا, آپ قرآن کریم کو پڑھیے,
بسم اللہ کی بے سے لے کے والناس کی سین تک آپ پڑھ جائیے, پورے قرآن کے اندر تلوار کا لفظ ہی نہیں, اس سے زیادہ اور تعجب کی بات نہیں ہو سکتی. پورے قرآن میں تلوار کا لفظ ہی نہیں آیا. لا اکراہ فی الدین, دین میں زبردستی ہے ہی. اور اس کے آگے پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. وہ واقعہ سنیے, بڑا دلچسپ ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ. بادشاہ سے بھیڑ گئے. کس سے؟ نمرود بادشاہ. مناظرہ ہو رہا ہے آمنے سامنے کھڑے. ہاں بھائی ابراہیم, کس کی عبادت کرتے ہو تم؟ کون ہے تمہارا رب؟ اب دیکھیے ابراہیم علیہ السلام جواب دے رہے. إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ. إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ. اے بادشاہ, میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے, جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جب پوچھا گیا کہ تمہارا رب کون ہے, تو ابراہیم علیہ السلام یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ جو مجھے کھلاتا ہے, پلاتا ہے, بیمار کرتا ہے, جیسے دوسری جگہ پہ اللہ نے بیان فرمایا. لیکن جب بادشاہ سے بات ہوئی تو موت اور زندگی ہی کا حوالہ کیوں دیا گیا؟ وہ اس لیے اس کے اندر بڑا باریک نقطہ ہے. انہوں نے جو یہ کہا کہ زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے, اس کے اندر یہ بڑا باریک نقطہ ہے کہ جو زندہ رہے اور زندہ کرے اور جس کو کبھی موت نہ آئے وہی معبود ہے, جو مر جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا. تو اپنی عبادت کروا رہا ہے, تجھے تو خود مرنا ہے. تو اس سے پہلے جو تھا وہ اپنی عبادت کرواتا تھا, وہ بھی مر گیا. تو اس کے اندر یہ نقطہ تھا باری کہ جو مر جاتا ہے وہ رب نہیں ہوتا. رب تو وہ ہوتا ہے جو مارتا ہے, مرتا نہیں. لیکن وہ اس نقطے کو نہیں سمجھ پایا, الٹا سوال کر دیا. کہنے لگا اچھا اتنی سی بات, زندہ کرنا اور موت دینا, کہیں تو میں بھی کر لیتا ہوں. دو آدمیوں کو بلایا, ایک کو چھوڑ دیا کہ جا تیری زندگی بس اسی میں ہے, اور دوسرے کو اٹھا کے موت کی گھاٹ اتار دیا. کہا دیکھ جو تو نے کیا وہ میں نے کیا. ابراہیم علیہ السلام سمجھے کہ یہ سمجھ ہی نہیں پایا جو میں کہنا چاہ رہا تھا, جو میں بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ سمجھ ہی نہیں پایا. اب دوسرا جواب دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ. میرا اللہ وہ ہے جو روزانہ سورج کو پورب سے نکالتا ہے اور مغرب میں لے جا کر ڈبا دیتا ہے, پچھم میں لے جا کر ڈباتا ہے. اگر تو واقعی رب ہے تو سورج کو مغرب سے نکال کے دیکھا, پچھم سے نکال کے پورب میں لے جا کر ڈبا دے. قرآن کہتا ہے بب وہ ہٹل نہیں کبا. اب اس کے پاس کوئی جواب نہیں. تو یہ مناظرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر بیان کر, اور اس کے بعد والی آیت کے اندر مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا, اس کی دلیل بھی فرمایا کہ ایک مرتبہ ایک شخص, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام سے بارہ جو بھی ہوں, ایک نکل کے جا رہے تھے ایک بستی سے. اوک الذی مر علی قریۃ وهی خالیۃ علی عروشہا, پوری بستی تہس نہس ہے, پوری ڈھیر ہو چکی ہے. کہا اللہ ان یحیی ھذہ اللہ بعد موت. اب یہاں نہ مکین ہے, نہ مکان ہے, نہ رہنے والے بچے ہیں, نہ جس میں رہا جاتا وہ بچے ہیں, کیسے زندہ کرے گا؟ فاماتہ اللہ مئات عام ثم بعثہ. اللہ رب العالمین نے انہیں کے اوپر پریکٹیکل کر دیا کہ دیکھو میں کیسے زندہ کرتا ہوں. ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا. ان کے ساتھ میں گدھا تھا جس میں بیٹھ کے وہ جا رہے تھے, ساتھ میں کھانا بھی تھا. سو سال تک وہیں مرے پڑے رہے. اور جب ان کو اللہ نے زندہ کیا تو پوچھا کب لبستا, کتنا سوئے؟ تو جواب دیا لبست تو یوم نہ ہوگا بھائی, یوم ایک دن یا آدھا دن, بل لبست مئات عام. تم سو سال سے ہو یہاں پر. اللہ سو سال سے کہاں؟ فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر الى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر الى الإزام كيف ننشطها ثم نكسوها لحما. کہا کہ دیکھو کھانا بھی دیکھو اپنا جو تمہارے ساتھ تھا, اور وہ تم اپنا گدھا دیکھو. اب دیکھیے اللہ کی قدرت, سب سے پہلے کھانا سڑتا ہے, اگر زیادہ ٹائم ہو جائے تو کھانا خراب ہو جائے. سو سال سے کھانا ٹفن میں بند رکھا ہے, کھانا خراب نہیں ہوا. لم يتسنى, اس میں تو بدبو بھی نہیں آئی, وہ تو سڑا بھی نہیں, خراب بھی نہیں ہوا, اور اسی کے برابر میں گدھا مرا پڑا ہے. فرمایا کہ
کہ وہ بالکل تحس نحس ہو چکا. اللہ نے انہی کے سامنے اس کی ہڈیوں کو جوڑا, پھر ان ہڈیوں کے منہ پر گوشت پہنایا اور گدھے کو پھر سے زندہ کیا. اس کو کہتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں, ایک ہی حالت میں آپ کے منہ پر کچھ اور گزر رہی ہے, ان پہ کچھ اور گزر رہی ہے. کیسے گزرنا ہے, کس پہ کیا گزرے گی, یہ اللہ ہی جانتا ہے, کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. آپ دیکھیں کہتے ہیں نا کہ زمانے کا جو ایک دورانیہ ہے, زمانہ جب گزرتا ہے, وقت جب کسی کے اوپر سے گزرتا ہے, تو اب دیکھیں آپ اس شہر کے اندر رہ رہے ہیں, 10:30 اگر آپ کے لیے بج رہے ہیں تو ان کے لیے بھی بج رہے ہیں, ہمارے لیے بھی بج رہے ہیں, لیکن ہمارا مزاج کچھ اور ہے اس ٹائم, آپ کچھ اور سوچ رہے ہیں, آپ کو کچھ اور لگ رہا ہے. یہ اللہ رب العالمین کی کاریگری اور اس کی قدرت ہے. فرمایا ان اللہ علی کل شیء قدیر, آیت کیا میں فرمایا, آخر میں فرمایا بے شک اللہ قدرت رکھنے والا ہے. پھر اس کے آگے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا, وہ بھی بڑا مشہور ہے, وہ چار پرندوں والا جو پہاڑوں پہ ذکر کر دیا تھا. وقت کم ہے اس لیے میں اس کو نہیں چھیڑ رہا ہوں. اور اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین نے صدقہ کرنے کی فضیلت بیان کی, وہ سنیے. رمضان کا مہینہ بھی چل رہا ہے, رمضان کے مہینے میں نیک عمل کی قدر اور بڑھ جاتی ہے صدقے کی, تو سنیے اللہ کیا فرماتا ہے. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. بے شک جو لوگ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال اس طریقے سے کہ اگر کسی نے ایک روپیہ بھی خرچ کر دیا تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اس کی مثال اس طریقے سے کہ جیسے کسی نے زمین کے اندر ایک دانہ ڈال دیا, پھر اس دانے سے 7 بالیاں نکل آئیں, 7 بالیوں سے نکل آئیں, اور ہر بالی کے اندر پھر 100 100 دانے نکل آئے. یعنی دانہ تو ایک ڈالا تھا لیکن اس دانے کے بدلے میں اللہ نے 700 دانے عطا فرما دیے. گیہوں لگاتے ہیں, گیہوں کا دانہ ڈال دیا, پھر آپ گئے کھیت میں, کیسے بالیاں نکلی ہوتی ہیں اور ہر بالی کے اندر دانے ہوتے ہیں. فرمایا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی مثال بالکل اس طریقے سے ہے جیسے کسی نے, اچھا ایک بات دیکھو آپ کہ اللہ نے اپنے راستے میں خرچ کرنے کی مثال زمین سے اور دانے سے اور گیہوں سے اور کھیتی سے دی ہے. کیوں؟ اس لیے, غور سے سننا, اس لیے کہ اگر زمین میں ایک دانے سے 700 دانے نکالنا ہے تو 3 چیزیں ہونا بہت ضروری ہے. نمبر 1 دانہ اچھا ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا, نمبر 2 زمین اچھی ہونا چاہیے, اور نمبر 3 کسان اچھا ہونا چاہیے. دانا اچھا ہے زمین اچھی ہے لیکن کسان محنت ہی نہیں کر رہا ہے تو نکل آئے گا؟ جس طریقے سے کرنا چاہیے, جتائی کرنا چاہیے, دانا ڈالنا چاہیے, کھیت کو کر نہیں رہا اس طریقے سے, تب بھی نکلے گا. تو 3 چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے, نمبر 1 دانا اچھا ہو, نمبر 2 زمین اچھی ہو, اور نمبر 3 وہ کسان اچھا ہو. اسی طریقے سے صدقے کا معاملہ ہے, نمبر 1 نیت اچھی ہو, نمبر 2 مال اچھا ہو جو آپ دے رہے ہو. ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, پاک ہے پاک ہی کو پسند کرتا ہے اللہ رب العالمین. تو نمبر 1 مال اچھا, نمبر 1 نیت اچھی, نمبر 2 مال اچھا, اور نمبر 3 جہاں دے رہے ہو وہ مصرف بھی اچھا ہو. آپ دے کہاں رہے ہو, اچھی جگہ لے رہے ہو تو ثواب, اور اگر اچھی جگہ نہیں دے رہے ہو تو اس پہ عذاب بھی ہے. تو یہ 3 چیزیں ہونا بہت ضروری ہے. صدقہ 4 چیزوں کی وجہ سے برباد ہو جاتا ہے, اس کو بھی اللہ نے آگے ہی بیان فرما دیا کسی پارے میں. یہ 3 چیزیں تو آپ کی سمجھ میں آ گئی نا, اب 4 چیزوں کی وجہ سے صدقہ برباد ہو جاتا ہے. ایک ہی آیت میں اللہ نے 4 چیزیں بیان فرما دی. کیا؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا. اے ایمان والوں, تم اپنے صدقات کو برباد نہ کرو احسان جتا کر, یا جس کو تم نے صدقہ دیا ہے اس کو تکلیف پہنچا کر. تو پہلی چیز احسان جتا کر, کیونکہ پیارے نبی نے فرمایا لا یدخل الجنۃ منان, احسان جتانے والا جنت میں نہیں جائے گا. احسان چاہے آپ بول کر جتائیں یا اپنے دل سے جتائیں, آپ کیا نہیں پا رہے ماحول کی وجہ سے, لوگوں کی وجہ سے کہ کہہ دوں گا تو کیا سوچے گا, لیکن آپ کے دل میں ہے کہ احسان جتانا چاہیے, تو چاہے دل سے, چاہے ہاتھ پیروں سے یا زبان سے, احسان نہیں جتانا چاہیے. لائق خود جنت کا بننا, جنت کے اندر احسان جتانے والا ہے. تو پہلی چیز کہ احسان
جتا کر صدقہ برباد ہو جاتا ہے. نمبر دو تکلیف پہنچا کر, صدقہ بھی کر رہے ہیں تکلیف بھی پہنچا رہے ہیں, پریشان بھی ہے آپ اور آپ وہی ہو گیا نا کہ آپ کھلا بھی رہے ہیں مار بھی رہے ہیں, وہی مثال ہو گئی بالکل. تو کہتے ہیں نا کہ آپ چٹنی کھلا دیجیے لیکن پیار سے کھلائیے, یہ تو بولتے ہیں. آپ اچھا کھانا کھلائیں لیکن بعد میں مار بھی لگائیں تو کیا مطلب. تو تکلیف پہنچا کر اور احسان جتا کر. اور تیسری چیز کل دیں بے کو مالا ہو رے الناس, لوگوں کو دکھانے کے لیے آپ نے صدقہ نہ کیا ہو. اگر لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا ہے تو پھر صدقہ بھی کرے آپ کا برباد ہے. کل دیں بے کو مالا ہو رے الناس, لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ ہو. اور چوتھی چیز بنائی بلا یؤمنون باللہ والیوم الآخر, اور اگر آپ کا ایمان آخرت پر نہیں ہے, آپ ایمان والے نہیں ہیں, تو وہ بھی صدقہ برباد ہو سکتا ہے. دنیا میں آپ کو فائدہ مل جائے, آخرت میں کچھ نہیں ملنے والا. تو یہ چار چیزوں کی وجہ سے صدقہ برباد ہو جاتا ہے, ان کا خیال رکھیں. اچھا آدمی صدقہ کرتا ہے تو دو چیزیں اس کے دل میں آتی ہیں, کون کون سی؟ نمبر ایک, یار میں نے دیا ہے تو میری تعریف ہونا چاہیے, میں نے دیا ہے تو میری تعریف ہونا چاہیے. اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو دیتے ہیں تو تعریف چاہتے ہیں, کچھ تو بولے نا تعریف کرے کچھ. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں صدقہ کرنے والے, دوں یا نہ دوں, دوں یا نہیں, دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے, سوچ رہا ہے ادھر سے نکالوں کہ ادھر سے نکالوں, کم کس والے میں رکھیں. ہمارا حال صدقہ کرنے کا, اللہ کے راہ میں دینے کا بڑا برا ہے. مسجد کے اندر اگر جمعے کے دن پیسے دینا ہو نا, مسجد کے غلے غلک میں ڈالنا ہو اگر, تو پہلے سے نوٹ بھی الگ رکھ کے لاتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں 10 کا نکالوں تو 50 کا نکل آئے, اور بعد میں جب میں 50 کا رکھوں تو لوگ کہیں بڑا کنجوس ہے نکل آیا تو دے دے. وہ ایک لطیفہ میں نے پڑھا تھا کہیں پر, میں آپ کو سنا دیتا ہوں. ایک لطیفہ پڑھا تھا میں نے کہ ایک بار 500 کے نوٹ اور 10 کے نوٹ میں آپس میں بات چیت ہوئی. لطیفہ ہے, 500 کے نوٹ اور 10 کے نوٹ میں آپس میں بات چیت ہوئی. تو 10 کے نوٹ سے 500 کے نوٹ سے پوچھا بھائی کیا حال ہے, کہتا مزے آ رہے ہیں, کبھی شاپنگ مال میں جاتا ہوں, کبھی پکچر ہال میں جاتا ہوں, کبھی پرس میں رکھا جاتا ہوں, کبھی والیٹ کے اندر رکھا جاتا ہوں, مزے سے گزر رہی ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے. 500 کے نوٹ میں پھر 10 کے نوٹ سے پوچھا تیرے کیا حال ہے, تو کیسا ہے؟ کہنے لگا کیا بتاؤں بھائی, لوٹ پھر کے مسجد کے گلے میں, وہ یہ ٹھکانا ہے میرا, 10 کا نکالا یوں ڈال دیا, کل لوٹ پھر کے وہیں, اس کے علاوہ میری جگہ کہیں نہیں ہے. ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب آدمی صدقہ کرتا ہے تو دو چیز, پہلے تو تعریف چاہیے, اور دوسرا کچھ لوگ اس طریقے بولتے ہیں دوں یا نہ دوں اسی میں رہ جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس آیت کے بعد جو دوسری آیت بیان فرمائی نا, دونوں چیزوں کا علاج بیان فرما دیا. سن لو, وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنفُسِهِمْ, جو لوگ اس لیے خرچ کرتے ہیں کہ ان کا اللہ راضی ہو جائے, ان کا رب راضی ہو جائے. تو لوگوں کی تعریف مت چاہو, آپ نے دے دیا دے دیا, لوگوں کی تعریف سے کوئی مطلب نہیں, اللہ راضی ہو جائے بس دل کے اندر یہ امنگ ہونا چاہیے. پروردگار راضی ہو گیا تو لوگوں کی تعریف کی ضرورت ہے آپ کو؟ اور اگر اللہ راضی نہ ہو سکا تو لوگوں کی تعریف کا آپ کیا کرو گے؟ تو مرضات اللہ, اللہ کی رضا, وہ تصدیق امین انفسم, اور وہ اس لیے کہ تمہارا دل قابو میں رہے, کنٹرول میں رہے, یہ نہیں دوں گے نہیں, تردد والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے, دے دیا اللہ کی. تو یہ دو چیزوں کا بھی دھیان رکھنا بہت ضروری ہے. صحیح مسلم کی ایک روایت ہے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, پیارے نبی نے صدقہ و خیرات کے تعلق سے کچھ باتیں بتائیں صحابہ اکرام کو. ایک صحابی کے دل میں آیا کہ میں اللہ کے راہ میں کچھ خرچ کروں گا, گھر پہ گئے اونٹنی بنی تھی, اونٹنی وہی اللہ کے راہ میں صدقہ کر دی, اونٹنی بنی تھی اللہ کے راستے میں صدقہ کر دی. آ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اللہ کے نبی میں نے اونٹنی صدقہ کر دی. آہا پیارے نبی نے کیا فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَكَ بِهَا نَاقَةٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ سَبْعُ مِائَةِ نَاقَةٍ, اے میرے صحابی تم نے یہ جو ایک اونٹنی اللہ کے راستے میں خرچ کر دی ہے, اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا ہے, خیرات کر دیا ہے, یہ اونٹنی کل قیامت کے دن اپنے ساتھ میں 7 اس اونٹنیوں کو لے کر آئے گی. اللہ کتنی 7 اونٹنیاں لے کر آئے گی. یہ ہے اللہ رب العالمین کے راستے میں دینے کا معاملہ. تو
مہینہ بھی وہی چل رہا ہے خرچ کرنے والا, تو خوب اللہ کے راستے میں لو, جہاں جہاں دل کو ضرورت پڑ رہی ہے نکالو فوراً, نکالو فوراً, جیب میں ہاتھ ڈالو سوچو مت کتنے نکلنے, جتنے نکلنے ہیں سب دو. وہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں. اچھا ایک بات بتائیے, ہم میں سے کون ہی نہیں چاہتا کہ ہماری قبر کے اندر اللہ رب العالمین نور اور روشنی اور ٹھنڈک اور جنتی لباس اور جنتی کھانا اور جنتی بستر سب عطا فرمائے, جنت کا باغیچہ بنا دے اللہ قبر کو, کون نہیں چاہتا؟ ہر آدمی چاہتا ہے. جو ختم ہو گئے ہمارے باپ دادا بھائی یا ہمارے جو بھی عزیز اقارب رشتے دار, ہم چاہتے ہیں اللہ ان کو بھی بخش دے, ہمیں بھی بخش دے. اللہ کی بندو ایک بار نیت تو کرو, یہ سوچ کر آپ اپنی مسجد کے اندر ایک اے سی ایک کولر دے دو کہ یہاں نمازیوں کو اللہ سکون پہنچائے, قبر میں اللہ مجھے سکون پہنچائے, بتاؤ گھاٹے کا سودا ہے کیا؟ نیت تو کرو. ٹھیک ہے کوئی سوچ رہا ہے کہ چلو ہم اپنی طرف سے نہیں لگوا سکتے, ہماری امی ختم ہو گئی جس نے ساری زندگی ہمیں پال پوچھ کے بڑا کرا, جس کی وجہ سے ہم اتنے بڑے ہوئے, چلو میں ان کی طرف سے دے دیتا ہوں. یہ نیتیں کم کرو. کون سے ٹائم میں کون سے زمانے میں میرے پاس صدقے پر بتانے کے لیے اتنا ہے کہ دو گھنٹے گزر جائیں اور صدقے کے تعلق سے بتاتے ہوئے ختم نہ ہو. سوچو غور کرو. اللہ رب العالمین نے اس لیے بار بار قرآن کریم کے اندر صدقہ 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 کیوں بتا رہے ہیں؟ اسی لیے وما تنفقوا من خير فلأنفسكم, تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے وہ تمہارے اپنے لیے ہے. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون, اور پھر جب میرے پاس آؤ گے تو پھر تمہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. اور کیا چاہیے؟ تو اللہ رب العالمین نے اس بارے کے اندر صدقے کی طرف ابھارا ہے صدقہ. اور صدقے کے بعد ایک بہت ہی بڑے گناہ کی طرف انسان کی توجہ دلائیے کہ یہ گناہ بھی دیکھ لو. کون سا گناہ جانتے ہیں آپ؟ جس کو ہم لوگ کہتے ہیں سود, انٹرسٹ, سود. سود کھانے والے کھلانے والے. سنو اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا, الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. کل قیامت کے دن یہ سود کھانے والے جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے, قیامت کے دن جب کھڑے ہوں گے اللہ کے سامنے آئیں گے تو اس طریقے سے کھڑے ہوں گے جیسے شیطان نے چھو کر ان کو دیوانہ بنا لیا ہو. جس آدمی کے اوپر جناتی اثر ہو جاتا ہے نا, اس کو اپنے اوپر کوئی کنٹرول نہیں رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسی ایسی وہ حرکتیں کرتا ہے. فرمایا اسی طریقے سے وہ لوگ دیوانوں کی طرح میدان محشر میں بھاگ رہے ہوں گے, دوڑ رہے ہوں گے, لوگ دیکھ کر پہچان جائیں گے کہ یہ دنیا کے اندر سود کھایا کرتے تھے. کیوں ان کا یہ حشر ہوا؟ کیونکہ یہ سودی کاروبار کرتے تھے. اچھا اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا, فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ فَانْتَهَىٰ. اے لوگو جب تمہارے پاس میری طرف سے نصیحت آ گئی, آیتیں آ گئیں, قرآن آ گیا کہ اب سود تمہارے اوپر حرام کر دیا گیا, فَانْتَهَىٰ, تو رک جاؤ. ومن عادا, لیکن اب بھی اگر نہیں روکے سودی کاروبار کرنے سے, ومن عادا فاولئک اصحاب النار هم فیھا خالدون, تو تمہارا ٹھکانہ آ گئے اصحاب النار هم فیھا خالدون, اس میں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ. اچھا ایک بات اور بتاؤں میں سود کے تعلق سے, فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اللہ سود کو ختم کرتا ہے اور صدقے کو بڑھاتا ہے. یعنی جو سود کا کاروبار کرتا ہے اللہ اس کو مٹاتا ہے. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اور صدقات کو بڑھاتا چلا جاتا ہے. آپ کو کبھی کبھی ایسا لگتا ہوگا کہ سود کرنے والے بڑھتے جا رہے ہیں, صدقہ کرنے والے گھٹتے جا رہے ہیں, لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ صدقہ کرنے والے بڑھ رہے ہیں. تو دیکھو مال بھلے ہی نہ بڑھے لیکن برکت جو ہوگی نا وہ صدقہ کرنے والے ہی کے مال میں ہوگی, سود والے کے میں نہیں ہوگی. یہ آپ یاد کریں بڑھ کر. اور اس سے بھی بڑی بات بتاؤں, ایک تو روٹی برکت, جو آدمی صدقہ کرتا ہے اور جو آدمی سودی کاروبار کرتا ہے دونوں میں سے عزت کس کی ہوگی؟ سماج میں عزت کس کی ہے؟ کس کی ہوگی عزت؟ سود کھانے والی نہیں نا.
عزت ہوگی صدقہ کرنے، بھلے ہی وہ غریب ہو لیکن عزت کرتے ہیں محلے کے لوگ کہ نہیں یہ بڑا اللہ رب العالمین کا ایسا بندہ ہے تو صدقہ و خیرات کرتا ہے. تو عزت برکت صدقے والے کو مل رہی ہے، عزت کس کو مل رہی ہے؟ صدقہ کرنے والے کو مل رہی ہے. اور ایک تیسری بات اور بتاتا ہوں آپ کو، مان لو اگر کبھی صدقہ کرنے والے کا دیوالیہ نکل گیا، دیوالیہ جانتے ہو نا، سب کچھ برباد ہو گیا، اللہ نہ کرے اگر کبھی ایسا ہو جائے کسی کے ساتھ سب کچھ برباد ہو گیا، تو لوگوں کی ہمدردیاں، لوگوں کی محبتیں اور لوگوں کی دعائیں اس کو ملیں گی. بڑا اچھا آدمی تھا، بہت دکھ ہوا جس کے ساتھ میں ایسا ہوا، ارے نہیں بہت بڑھیا آدمی تھا، بہت اچھا آدمی تھا، بہت برا ہوا اس کے، ایسے کیسے بولتے ہیں کہ نہیں بولتے ہیں لوگ. تو اگر کبھی دیوالیہ نکل گیا تو دعائیں، ہمدردیاں، محبتیں اصول صدقہ کرنے والے کو ملیں گی. اور اگر کبھی سود کا کام کرنے والے کو خود کا دیوالیہ نکل گیا تو لوگ کیا کہیں، اچھا ہوا برباد ہو گیا، پونچھ اس کے رکھ دیا تھا. گالیاں اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا، گالیوں کے علاوہ کچھ نہیں ملتا. تو یمحق اللہ الربا ولیصدقات. اور ایک اور آیت سن لو کسی سود کے تعلق سے، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اے ایمان والو جتنا لے چکے لے چکے، اب چھوڑ دو سود. لیکن اگر اب بھی نہیں چھوڑا، اچھا دیکھو قرآن کریم اللہ رب العالمین کی زبردست کتاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو. تو ایمان کا لفظ لا کے یہ بتا دیا کہ اگر ایمان والا ہوگا تو سودی کاروبار نہیں کرے گا. اس کے بعد فرمایا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو اور سودی کاروبار مت کرو. اتقوا اللہ کا لفظ لا کر یہ بتا دیا گیا کہ اگر اللہ کا ڈر ہوگا، تقوی والا ہوگا تو بھی سودی کاروبار نہیں کرے گا. سودی کاروبار کرتا ہی وہ ہے جس کے اندر اللہ کا ڈر نہ ہو، سودی کاروبار کرتا ہی وہ ہے جس کے اندر ایمان نہ ہو. اور آگے جو جملہ فرمایا وہ اس سے بھی خطرناک فرمایا، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اور اگر تم نہیں رکے، اگر تم سودی کاروبار کرنے سے نہیں رکے، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. پورا قرآن اٹھا کر دیکھ لو، کسی گناہ کے بدلے میں اتنی خطرناک سزا اللہ نے بیان ہی نہیں فرمائی جتنی خطرناک سزا اللہ رب العالمین نے سود کھانے والے کے، کیا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنا، بتائیے آپ اللہ اس کے رسول سے جنگ کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر کے آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر کے آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں؟ اور سنو، اللہ کے نبی سود کے تعلق سے بھی بہت کچھ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، وہ حدیث سن لو، مسلم حکیم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا، الربا 73 بابا، سود کے جو گناہ ہیں وہ 73 گناہ ہیں، ایک گناہ نہیں ہے، ایک بار سود کھاؤ 73 گناہ. الربا 73 بابا، سود کے 73 گناہ ہیں. اور فرمایا ایسرھا، سود کھانے کا سب سے ہلکا گناہ یہ ہے، سب سے چھوٹا گناہ یہ ہے. ایسرھا، سود کھانے کا سب سے چھوٹا گناہ یہ ہے، عین کا کہ ہر رجل امہ، کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ میں زنا کر لے. سود کھانے کا سب سے چھوٹا گناہ کیا ہے؟ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا. اب آپ سوچو 73 ہیں، سب سے چھوٹا یہ ہے تو سب سے بڑا کون سا ہو؟ اتنی تاکید اللہ نے بار بار کس لیے بیان فرمائی کہ سود کا جو پورا کاروبار ہے نا، یہ ظلم کی اوپر ٹکا ہوا ہے، ظلم ہے اس میں سر، ایک کا تم چوسنا چوسنا چوسنا، تو یہ ظلم کی اوپر ٹکا ہوا ہے پورا سودی کاروبار. اللہ رب العالمین نے اتنی مخالفت اور اتنی زبردست دلیل کے بارے میں سوچا. چلیے میں ایک دو باتیں اور بتا کے بات ختم کرتا ہوں، باتیں تو بہت، تیسرا پارہ چل رہا ہے، اس کا خلاصہ چل رہا ہے. سورہ آل عمران شروع ہو رہی ہے، حالانکہ یہ سورہ بقرہ جو ختم ہو رہی ہے نا، اور اس کی آخر کی جو دو آیت ہیں یہ بھی بڑی فضیلت والی ہے، لیکن اب آپ لوگ بھی کچھ پڑھیے، سب کچھ ہم سے نہ سنیں، آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ تفسیر افیر آپ بھی پڑھا کریں، قرآن کریم پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں. تو اس کی آخر کی دو آیتیں ہیں، اس کی بھی بڑی طویل ہے، اس کو پڑھ لیں. سورہ آل عمران شروع ہو رہی ہے، سورہ آل عمران کے اندر اللہ رب العالمین نے تقریبا، یہ مدنی سورت ہے، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے تقریباً 80 آیتوں کے اندر، 80 سے زیادہ آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بیان فرمایا، اور اس میں مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی واقعہ ہے.
اب میں آپ کو صرف ایک دو باتیں بتاتا ہوں. مریم علیہ السلام کا یہاں ذکر ہے. یہاں جو ماں باپ بیٹھے ہیں, گارجین بیٹھے ہیں, وہ ذرا غور سے سنیں. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت میں حضرت مریم کی, حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داری حضرت زکریا پر تھی جو اس دور کے نبی تھے. حضرت زکریا کے تعلق سے آتا ہے کہ جب وہ کمرے میں آئے جہاں پر حضرت مریم پھیلی ہوئی تھی تو انہوں نے دیکھا وجد عندها رزقا, وہاں پر دیکھا انہوں نے کہ روزی پھل رکھے ہوئے سوچنے لگے کہ یہ بے موسم کے پھل یہاں رکھے ہوئے ہیں. تو جب پوچھا قالت هو من عند الله, اے مریم یہ کہاں سے آئے, انا لك هذا یہ کہاں سے آئے, تو مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا هو من عند الله, یہ اللہ کے پاس, اللہ نے دیا. یہاں ایک بہت بڑا نقطہ یہ ہے ذمہ داروں کے لیے, گارجین کے لیے, ماں باپ کے لیے, بھائیوں کے لیے, گھر میں رہنے والی عورتوں کے لیے, کہ اگر گھر میں کسی بچی کے پاس, کسی لڑکی کے پاس کوئی ایسی چیز پائی جائے جو آپ نے لا کر نہیں دی ہے تو حق بنتا ہے آپ کا کہ آپ اس سے سوال کریں یہ کہاں سے آیا. حضرت زکریا پوچھ رہے ہیں حضرت مریم سے کہ تجھے لا کر دیا کس نے. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ بچیوں کی نگرانی کرنا ہماری ذمہ داری ہے, اور اگر کبھی بھی ایسی چیز دیکھو کہ جو ہم نے لا کر نہیں دی تو اس سے سوال کیا جائے کہ یہ تیرے پاس آئی انا لکی ہاضا, کہاں سے آئی. یہ قرآن کی آیت بتا رہی ہے کہ گھر پہ لڑکیوں پہ بچیوں پہ نظر رکھنا. اور اس کے بعد ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, آخری بات بتاتا ہوں. آگے چل کر اللہ رب العالمین نے ایک مباہلے کا ذکر فرمایا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نجران کی عیسائیوں کے درمیان ہوا تھا. وہ کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے بڑا مقام و مرتبہ ہے اور وغیرہ وغیرہ, ان کے تعلق سے کہتے تھے. اللہ رب العالمین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان مثلا عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم, کہ اگر تم اتنی فضیلت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دے رہے ہو تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اگر فضیلت یہ ہے کہ وہ بنا بات کے پیدا ہوئے تو آدم کی تو ماں بھی نہیں تھی, تو پھر آدم تو ان سے بھی زیادہ فضیلت والے ہوئے. تو اس طریقے سے آپس میں مناظرہ ہوا. وہ عیسائی ماننے کے لیے تیار نہیں, قرآن بیان کرتا ہے. تو پیارے نبی نے فرمایا تم منتحل فنٹ اندانت اللہ العظمین, تو مباہلہ کر لو, مباہلہ کر لو. مباہلہ یہ ہوتا ہے کہ دو آدمی مل کر بیٹھ جائیں اور دونوں لوگ قسم کھائیں, دونوں لوگ قسمیں کھائیں کہ اے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو سچے کی زندگی میں مجھے موت دے دے, میں پہلے مر جاؤں اگر میں جھوٹا ہوں. یہ قسم کھانا ہوتا ہے مباہلے میں. یہ مباہلہ علامہ ثناء اللہ ابرسری رحمۃ اللہ علیہ اور مرزا غلام احمد قادیانی کے درمیان بھی ہوا تھا. آپ کو معلوم ہے مرزا غلام احمد قادیانی اور ثناء اللہ ابرسری رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان بھی ہوا تھا مناظرہ. مرزا غلام احمد قادیانی نوبت کا جھوٹا دعویٰ کیا, دونوں کے درمیان مباہلہ ہوا. ثناء اللہ ابرسری رحمۃ اللہ علیہ نے پہلے قسم کھائی کہ اے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اس کی زندگی میں مر جاؤں, پھر اس نے بھی قسم کھائی کہ اے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھے اس کی زندگی میں مار دے. یہ ہوا تھا 1908 میں. کب ہوا تھا مباہلہ؟ 1908 میں. اور 1909 میں مرزا غلام احمد قادیانی مر گیا تھا, ایک سال کے بعد مر گیا. اور جانتے ہو علامہ ثناء اللہ ابرسری رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال کب ہوا؟ 1948 میں, جب مباہلہ ہوا اس کے 40 سال کے بعد. تو مباہلے میں کہا یہ جاتا ہے کہ جو جھوٹا ہو وہ پہلے مر جائے. تو یہ کم مرا, مباہلے کے ایک سال بعد ختم ہو گیا. اور علامہ ثناء اللہ ابرسری 1948 40 سال کے بعد. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آؤ مباہلہ کر لو. تو وہ عیسائی کہنے لگے مجھے صبح تک کا ٹائم دیجیے. پھر رات میں ان لوگوں نے میٹنگ کی, کہنے لگے اللہ کا سچا نبی ہے یہ, مباہلہ نہ کر بیٹھنا. اور رات ہی رات وہاں سے بھاگ گئے. تو وہ بھی ذکر اللہ نے تیسرے بارے میں فرمایا. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, میں اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے, قرآن حدیث کو سمجھنے کی اسے چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تصدی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. والسلام علیکم.